नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाज़रीन महफ़िल, पूरी कायनात के जितने भी उमूर, जितने भी एक्टिविटीज़, जितने भी मामलात हैं, अल्लाह ताला ने उनको दो हिस्सों में तकसीम कर दिया है। एक हक़, एक बातिल, एक ट्रू, एक फ़ाल्स। जो चीज़ें अल्लाह के साथ हैं वो सब की सब हक़ हैं, और जो अल्लाह के मुखालिफ हैं, शैतान की हैं, शैतानी वसवसों की हैं, शैतान के लश्कर की हैं, वो सारी फ़ाल्स या गलत हैं। कुरान पाक में मज़कूर है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह वकूनू मअस सादिक़ीन, सूरह तौबा आयत नंबर 119। ए ईमान वालों, इसमें तीन बातें कही गई हैं। पहला ख़िताब यह है, ए ईमान वालों, तक़वा अख्तियार करो, अल्लाह से डरो, और फिर क्या करो, कूनू मअस सादिक़ीन, सच्चे लोगों के साथ रहो। क्यों? इसलिए कि ये कायनात दो हिस्सों में जब तकसीम कर दी गई है, इसका मतलब ये हुआ कि अगर अल्लाह के साथ रहना है, अल्लाह के अहकामात पे चलना है, तो हमें सच्चे लोगों के साथ रहना होगा। सच्चे लोगों में अम्बिया, सिद्दीकीन, शुहदा, सालेहीन, ये सब शामिल हैं। कुरान पाक में इनका बहुत जिक्र है। जो लोग सच्चे होते हैं वही फलाह पाते हैं। एक हदीस है जिसका मफ़हूम है हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, कि वो लोग जो सच बोलते हैं वो निजात पाते हैं, जो लोग झूठ बोलते हैं या किस करते हैं वो हिलाक हो जाते हैं। इस दुनिया में हमने ऐसे बहुत से वाक़यात सुने हैं जिससे ये मालूम होता है कि सच बोलने वाले लोग ही फलाह पाते हैं। मैं आपको एक छोटा सा वाक़या बताता हूँ। मुझे ईरान जाने का इत्तेफाक हुआ, सरकारी दौरे पे गया था मैं, वहाँ मैंने बहुत कुछ देखा। वहाँ का वाक़या है, वहाँ के एक सूबा गिलान में शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की वलादत हुई। गिलान के इलाके में, इसलिए उनको जिलानी या गिलानी कहते हैं, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह। जब आप 17 साल के थे तो आपके वालिद साहब का इंतकाल हो गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आपकी वालिदा ने आपको पढ़ाया लिखा है, आप 17 साल की उम्र हाफ़िज़ कुरान भी हो गए, और बहुत सी किताबों पे आपकी दस्तरत थी। आपने अपनी वालिदा से अर्ज़ की गई कि मुझे बगदाद हायर एजुकेशन, जिसे कहते हैं हायर एजुकेशन के लिए मुझे बगदाद भेज दिया जाए। माँ ने अपने दिल पे पत्थर रख के बेटे को इजाज़त दे दी। उस वक्त घर की कुल पूंजी जब उनके वालिद इंतकाल कर गए थे 80 दिनार थी, 80। उसमें से माँ ने 40 दिनार अपने बच्चे के लिए अलग कर दिए, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की, और 40 दिनार अपने छोटे बेटे और अपने लिए रख लिए। माँ ने अपने बच्चे के लिए उसकी बगल में एक जगह बनाई और खुफिया जगह पे वो 40 दिनार रख दिए। अब माँ की मोहब्बत देखी कि माँ उनको लेके चली, शहर से बाहर तक चली आई और नसीहतें करती जा रही, बेटा ऐसे करना, बेटा ऐसे करना, बेटा ऐसे करना, बेटा ऐसे करना। आखिर में जो उन्होंने कहा वो बहुत ही सुनने और अमल के काबिल। फरमाया, बेटा कुछ भी हो जाए हर हाल में सच बोलना, कभी झूठ नहीं बोलना। सच में निजात है और झूठ में हलाकत। आपने माँ की इस बात को, जिसे कहते हैं, दिल से लगा लिया। चले वहाँ से एक काफ़िला के साथ चले, जो काफ़िला बगदाद जा रहा था उसमें आप भी शामिल हो गए। 17 साल की उम्र का ये बच्चा जा रहा है उनके साथ। जब ये लोग हमदान के पास पहुँचे, ईरान का इलाका है हमदान पहुँचे, तो वहाँ एक दलदली इलाका आ गया। वहाँ 60 डाकुओं ने इन्हें घेर लिया, 60 डाकुओं ने इन्हें घेर लिया और सारा इनका मालूम मता छीन लिया। इस बच्चे से उन्हें कुछ नहीं मिला। कहने लगे, डाकुओं के एक आदमी ने पूछा कि तुम्हारे पास कुछ है? कहने लगे, जी मेरे पास 40 दिनार हैं। कि नज़र तो नहीं आ रहे, लेकिन वो छुपे हुए। खैर वो चला गया। वो आदमी, दूसरा आदमी आया, उसने फिर पूछा, आपके पास कुछ है? सबसे कुछ निकला, आपसे तो कुछ भी नहीं निकला। बच्चे ने बोला कि हाँ मेरे पास 40 दिनार हैं। वो लोग इन्हें पकड़ के सरदार के पास ले गए। सरदार एक ऊँचे टीले पे बैठा हुआ था। वहाँ जाके सरदार का नाम था अहमद के पास ले गए। अहमद ने पूछा कि भाई तुम्हें किस बात ने मजबूर किया कि तुम सच बोलते हो? उसने कहा, मेरी वालिदा ने कहा था
کہ تم سچ بولنا. کہنے لگے اس کی تلاشی لی جائے. تلاشی لی تو بغل کے نیچے جو جگہ سلی ہوئی تھی وہاں سے 40 دینار نکل آئے. اب سردار کی حالت غیر ہو گئی. سردار زار و قطار رونے لگ گیا. کہنے لگا تم نے اپنی ماں کی بات کی اتنی پاسداری رکھی ہے اور سچ بولا ہے. میں نے بھی اللہ سے بہت سے وعدے کیے تھے, میں نے تو آج تک کوئی پورا نہیں کیا. اس نے حکم دیا جتنے 60-70 آدمی جو بھی تھے کہ سب کے لاؤ اپنا سامان, سارا لوٹا ہوا سامان واپس کرو اور اس شخص کے ہاتھ پہ توبہ طائب ہو گئی. سب نے توبہ کی, لوٹا ہوا مال واپس کر دیا. کتابوں میں یہ بھی مذکور ہے کہ احمد نے اپنی بیٹی سے آپ کی شادی کر دی تھی. بہرحال واللہ عالم بالصواب. تو یہ آپ دیکھیں کہ ایک سچ بولنے کے واقعے نے 60 آدمیوں کو جو کہ عادی مجرم تھے, ڈکیت تھے, ان کی کایا کس طرح پلٹی کہ وہ سارے کے سارے تائب ہو گئے. انہوں نے نہ صرف سامان واپس کر دیا بلکہ آئندہ چوری کرنے اور ڈاکے ڈالنے سے توبہ کر لی. اسی طرح ایک اور واقعہ ہے حجاج بن یوسف کے زمانے کا. حجاج بن یوسف کافی سخت گیر بادشاہ تھا, وہ بالکل لحاظ نہیں کرتا تھا ذرا بھی. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ ان کے دور میں, یہ اللہ کے ولی تو سچ بولتے تھے, انہیں تو کسی سے ڈر نہیں ہوتا تھا, بادشاہ ہو یا کوئی ہو ہر کے آگے. تو وہ حجاج بن یوسف جو ہے وہ ان کو پکڑنے کے لیے, گرفتار کرنے کے لیے خود نکلا. ڈھونڈتے ڈھونڈتے حبیب اجمی رحمۃ اللہ علیہ کے حجرے پہ آیا. کہنے لگا کہ آپ نے حسن بصری رحمۃ اللہ کو دیکھا ہے, میں اسے گرفتار کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا ہاں وہ تو میرے حجرے میں چھپے ہوئے ہیں. حجاج بن یوسف اندر گیا, گھما پھرا, کچھ بھی نہیں ہوا, واپس آ گیا. کہنے وہ تو اندر نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ میں جھوٹ کیوں بولوں گا, وہ اندر ہی ہیں. وہ بار بار اندر گیا. حجاج بن یوسف بار بار اندر گیا. اللہ کی قدرت دیکھی کہ وہ نہیں نظر آئے. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ پوشیدہ ہو گئے, نہیں نظر آئے, تھے وہیں نظر نہیں آئے. جب وہ چلا گیا تھکار کے تو حسن بصری رحمۃ اللہ واپس آئے اور انہوں نے کہا کہ حبیب اجمی آج تم نے مجھے بتایا. انہوں نے کہا نہیں, میں نے نہیں بتایا. یہ وہ سچ ہے جس نے تمہیں اور مجھے بچایا, اور یہ اللہ کے فضل سے بچے ہیں ہم. تو عزیز ساتھیوں, یہ ہے بات کہ حق اور سچ کہنا چاہیے. اور میں ایک بات اور کو آپ کو بتا دوں جو سائنسی لحاظ سے بالکل صحیح ہے, اور یہ میں نے بہت سی کتابوں میں پڑھی ہے. اس میں نے ڈاکٹر کیرولین لیف, ونٹلے فپ, جوشی میئر اور کئی دوسرے جو انگریز رائٹرز ہیں ان کو پڑھا. ان سب میں مختلف سائنسدانوں نے جو بات کی ہے وہ یہ کی ہے کہ بائی ڈیفالٹ our minds have been hardwired for positivity, for goodness. اللہ اکبر. کوئی یہودی ہو یا عیسائی ہو, پیگن ہو, ہندو ہو, مسلمان ہو, کسی علاقے کا رہنے والا ہو, جو بچہ پیدا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو نیچر پہ, ریالٹی پہ پیدا کرتا ہے, اور وہ بچہ ایز اے مسلم پیدا ہوتا ہے. اس میں پازیٹیوٹی ہوتی ہے, اس میں ہر چیز کو حق کرنے کی, حق تسلیم کریں. یہی وجہ ہے کہ بچے سچ بولتے ہیں. آپ کسی بچے کو بلائیں, اکثر ایسا ہوا ہے, بچہ باہر آئے, بچے نے معصوماً کہا ابو کہہ رہے ہیں کہ ابو گھر پہ نہیں ہیں. اب آپ بتائیے بچہ کیا تعلیم دے گا؟ ابو کہہ رہے ہیں کہ ابو گھر پہ نہیں ہیں. اس قسم کی بات ہے. بچوں کو یہ بات یاد کرانی چاہیے کہ ان کو سچ کہنا ہے ہر حال میں, اور یہ اس وقت ہوگا جب ہم سچ بولیں گے. ایک قرآن پاک کی ایک بڑی مشہور آیت ہے جو اسی نیچر کو, کہ ہر بچہ دنیا میں جب آتا ہے, ہر انسان, تو اس کی سول جو ہے وہ ریالٹی پہ بیس ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کی جو ہارڈ وائرنگ کی ہے دماغ کی, وہ ریالٹی پازیٹیوٹی پہ کی ہے. فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا فِطْرَةَ اللَّهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا لَا تَبْدِيلَ لِخَلْقِ اللَّهِ ذَلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمُ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Everything has been created in reality, so you adhere to that faith. کون سی faith؟ The pattern on which Allah has created every soul, human soul, every mankind. ہر انسان کو جس پہ اللہ نے پیدا کیا وہی سچا دین ہے. اور وہ دین آپ دیکھیں چھوٹے بچوں میں آپ کو نظر آئے گا, ان میں معصومیت ہے. They are innocent, they are free, they are honest, they are truthful. ہمیں ایسا ہونا چاہیے. ہوتا کیا ہے, وقت کے ساتھ ساتھ ہمیں ہارزنٹل پولرائزیشن ہوتی ہے, ورٹیکل پولرائزیشن ہوتی ہے, ہمیں دنیا داری ملتی ہے, ہمیں لسٹ آف فیتھ ملتی ہے, ہمیں لسٹ آف
ویلتھ ملتی ہے، ہمیں اقتدار کی ہوس ہوتی ہے، ہم پہ جنون ہوتا ہے ہر چیز کا، ہم جھوٹ بولنا شروع کر دیتے ہیں، ہم ہیرا پھیری شروع کر دیتے ہیں، اور اس طرح ہم جو اللہ کا دیا ہوا جو نظام ہے اس سے ہم ہٹ جاتے ہیں۔ آپ دیکھیں ہم کسی سے کوئی بات کریں تو وہ یا تو اس آدمی کا بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے، یا اس کی شوگر لو یا ہائی ہو جاتی ہے، یا اس کی کوئی نہ کوئی اس کے جو الیکٹرولائٹس ہیں ان میں کچھ اپس اینڈ ڈاؤن شروع ہو جاتی ہیں۔ اسی طرح انسان کی وائرنگ بھی ایسی ہے، اس پہ دو چیزیں اثر انداز ہوتی ہیں۔ نمبر ایک ہمارا انر سول، نفس امارہ، وہ نفس جو ہمیں برائی پہ، جھوٹ پہ، غیبت پہ، بددیانتی پہ، ظلم پہ، زیادتی پہ، فساد پہ ابھارتا ہے۔ دوسرا کیا ہے؟ ہمارا اچھا نفس۔ اسی لیے کہتے ہیں کونوا مع صادقین، سچے لوگوں کے ساتھ رہو تاکہ آپ کی انوائرمنٹ ایسی رہے کہ آپ جھوٹ ہی نہ بولیں، اور اگر آپ جھوٹ بولیں تو اسی وقت توبہ کر لیں اور پھر دوبارہ اپنے آپ کو ریکٹیفائی کر لیں۔ تو آج کا جو پیغام ہے وہ یہ ہے کہ ہر حال میں آپ سچ بولیں۔ اگر آپ سچ نہیں بولیں گے تو آپ دنیا میں بھی نقصان میں رہیں گے اور آخرت میں بھی نقصان میں رہیں گے۔ جزاک اللہ خیر۔